अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज मैं अपनी वीडियो शुरू करने से पहले स्क्रीन पर एक बहन का कमेंट शेयर कर रही हूँ। आपको नज़र आ रहा होगा। ये बहन माशाल्लाह से इतनी खुश थी कि मुझे इतनी खुशी हुई कि मेरा दिल चाहा कि मैं अभी से ही वीडियो बनाऊं और आप सब तक ये पैगाम पहुंचाऊं कि मोज़े होते हैं। ये बहन बता रही हैं कि उन्होंने 1.25 लाख मरतबा दुरूद इब्राहिमी की मन्नत मांगी थी और 40,000 बार पूरा भी नहीं हुआ था कि उनकी मन्नत पूरी हो गई। वो अपने रिश्ते के लिए बहुत परेशान थी। वो बताती हैं कि बहुत सारे उन्होंने वजीफे किए, जान थी अपने रिश्तों के लिए। उनका कहीं भी कोई सबब नहीं बन रहा था। बहुत वजीफे किए लेकिन कोई काम ना आया। फिर उन्होंने एक दिन दुरूद इब्राहिमी की मन्नत मांगी और वो कहती हैं कि 40,000 बार मैंने अभी पढ़ा ही था कि एक नेक रिश्ता मेरे लिए आया और माशाल्लाह से उनकी चंद ही हफ्तों में वहाँ रिश्ता पक्का हो रहा है। और आज वो मुझे जैसे बता रही थी, यकीन माने दिल को इतनी खुशी हुई कि मैं आप सब से बयान नहीं कर सकती। और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि माशाल्लाह से वो बहुत ज़्यादा खुश थी। अल्लाह पाक उनके नसीब अच्छे करे। सब कमेंट्स में उनके लिए दुआ कीजिएगा। देखिए, हमसे बहुत सारी गलतियाँ होती हैं, बहुत सारे गुनाह होते हैं, लेकिन अल्लाह पाक माफ़ करने वाला है। अल्लाह पाक दुआएं सुनने वाला है, कबूल करने वाला है। बहुत सारी बहन भाई ऐसे हैं जो कहते हैं हमने बहुत सारे वज़ाइफ किए लेकिन कुछ नहीं बना और वो मायूस हो जाते हैं। मैं आपसे जितने भी मुशाहिदे मुजात बयान करती हूँ वो हकीकी मुशाहिदे होते हैं। हम समझते हैं कि ये तो कहानी थी, ये तो उन्हीं के साथ हुआ, हमारे साथ तो नहीं ऐसा हो सकता, ये तो बस उनकी एक सुनी सुनाई कहानी थी। नहीं, ऐसा नहीं है, ये हकीकी मौजे हैं। और मैं उन बहन का इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आप यकीन करें कि वाकई ऐसा होता है, मौजे होते हैं। हम सिर्फ कहानियाँ बयान नहीं करते, हकीकी मुशाहिदे जो लोगों ने बयान किए होते हैं वो आप तक पहुँचाते हैं ताकि आपके दिल को सुकून मिले। आप भी ये अमल कीजिए। मैं नहीं कहती कि 1.25 लाख ही आप मन्नत मांगे, लेकिन आप दुरूद पाक पढ़ना शुरू करें। और जिनको यकीन है वो आज से अभी से ही शुरू करेंगे। जो अभी सोच में पड़े हैं कि कौन सा वजीफ़ा करें और कौन सा ना करें, तो मैं उनसे यही कहूँगी कि कोई भी आप वजीफ़ा ना करें, आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करें। दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो आप कोई भी छोटा सा सिरा आप पकड़ लें। मैं अपनी हर वीडियो में कहती हूँ आपसे। और मैं आपसे दोबारा गुजारिश करूँगी कि उन बहन के लिए कमेंट्स में दुआ ज़रूर कीजिएगा कि अल्लाह पाक उनके नसीब अच्छे करें। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। नाज़रीन, कभी आपने ऐसा लम्हा गुजारा है जब लगता है कि अब सब ख़त्म हो गया है? दौड़ धूप, इलाज, मेहनत, दुआएं सब करके देख ली, मगर कोई रास्ता ना बने। ऐसा लगे जैसे हर दरवाज़ा बंद है, जैसे ज़िंदगी एक कैद बन गई हो। लेकिन फिर अचानक अल्लाह का एक ऐसा करम बरस जाए कि अक्ल हैरान रह जाए। तो ये सब किसी के साथ हुआ है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और फिर वो लम्हा जब इंसान की आंखों के सामने नामुमकिन मुमकिन में बदल जाए। आज मैं आपको एक ऐसा ही सच्चा मुशाहिदा सुनाने जा रही हूँ। कहानी एक ऐसे शख्स की जो बरसों की बीमारी में फंस गया था। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, मगर दुरूद पाक ने उसके लिए वो दरवाज़ा खोला जिस पर सब ने मायूसी की मोहर लगा दी थी। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी के अंधेरों से रोशनी की तरफ बढ़ना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह के खास करम आप पर भी बरसें, तो इस कहानी को आखिर तक ज़रूर सुनिए। हो सकता है यही किस्सा आपके दिल की दुआ का जवाब बन जाए। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि ऐसी ईमान अफरोज़ सच्चाइयाँ आपके दिल तक पहुँचती रहें।
یہ کہانی ایک عام انسان کی ہے، کوئی بہت بڑا عالم یا بزرگ نہیں، بس ایک عام سا بندہ جیسے آپ اور میں۔ اس کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان اس وقت شروع ہوا جب اچانک اسے ایک خطرناک بیماری لگ گئی۔ شروع میں تو اس نے سوچا کہ یہ وقتی ہے، علاج سے ٹھیک ہو جائے گی، لیکن بیماری بڑھتی گئی۔ ہسپتالوں کے چکر لگے، ڈاکٹروں نے دوائیاں دیں، آپریشنز تجویز ہوئے، لاکھوں روپے خرچ ہو گئے، لیکن شفا کا کوئی نشان تک نہ ملا۔ دن گزرتے گئے اور وہ شخص اندر سے ٹوٹنے لگا۔ گھر کا ماحول سوگوار رہنے لگا۔ اس کی ماں رات کو جاگ جاگ کر دعا کرتی، آنکھوں میں آنسو لیے اللہ سے فریاد کرتی، لیکن جب بار بار جواب مایوسی کی شکل میں آتا تو دل ٹوٹنے لگتا۔ ڈاکٹروں کے الفاظ اس کے کانوں میں گونجتے تھے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، بس جتنا وقت ہے گزار لو۔ یہ الفاظ موت کے پروانے کی طرح لگتے تھے۔ ایک دن ایسا آیا کہ وہ شخص اپنے بستر پر بیٹھا رو رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آخر کیوں اس کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے؟ کیا اللہ نے اس کی دعائیں سننا چھوڑ دی؟ کیا اس کے لیے کوئی دروازہ نہیں بچے گا؟ اسی دوران ایک واقف کار اس کے گھر آیا۔ وہ ایک دیندار شخص تھا، دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت رکھنے والا۔ اس نے اس بیمار کو دیکھا اور کہا، بھائی تم مایوس کیوں ہو؟ ابھی سب کچھ ختم نہیں ہوا۔ اللہ کے خزانے کبھی خالی نہیں ہوتے۔ ایک چیز کو اپنی زندگی میں لے آؤ اور دیکھو اللہ کیسے ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ بیمار نے کمزور آواز میں پوچھا، کیا کروں؟ سب کچھ آزما چکا ہوں۔ وہ شخص بولا، درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو۔ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھو اور سونے سے پہلے جتنا ہو سکے کم سے کم 1000 مرتبہ پڑھنے کی کوشش کرو۔ یہ معمول بناؤ، دیکھو کیسا کرم ہوتا ہے۔ یہ بات اس کے دل کو لگی۔ پہلی بار اس کے دل میں امید کی ایک کرن جاگی۔ اگلی رات اس نے وضو کیا، آنسوؤں کے ساتھ درود شریف پڑھنا شروع کیا۔ زبان پر درود تھا اور دل میں ایک ہی دعا، اے اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے مجھے شفا عطا فرما۔ پہلے دن یہ مشکل لگا، کمزور جسم، تھکاوٹ، بیماری کا بوجھ، لیکن اس نے ہمت کی۔ راتیں گزرتی گئیں، وہ تھکن کے باوجود درود پڑھتا رہا۔ دن میں بھی موقع ملتے ہی درود شریف زبان پر آ جاتا۔ ناظرین، کچھ ہی ہفتے گزرے کہ حیران کن تبدیلیاں نظر آنے لگی۔ جو جسم پہلے چلنے سے قاصر تھا اس میں آہستہ آہستہ طاقت آنے لگی۔ جو رپورٹیں پہلے مایوس دکھاتی تھی اب ان میں بہتری کے آثار نظر آنے لگے۔ ڈاکٹر حیران رہ کے وہ بار بار پوچھتے، تم نے کون سا علاج شروع کیا ہے؟ یہ بہت غیر معمولی بہتری ہے۔ لیکن وہ شخص مسکرا کر صرف ایک ہی جواب دیتا، یہ درود پاک کا کرم ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اللہ نے وہ در کھول دیے جو سب کو بند لگ رہے تھے۔ چند مہینے گزرے اور وہ بیماری جو لا علاج قرار دی گئی تھی ختم ہو گئی۔ ڈاکٹروں نے سر پکڑ لیا، گھر والے سجدے میں گر پڑے اور اس شخص کی آنکھوں سے شکر کے آنسو بہنے لگے۔ وہ بار بار دہراتا، یہ سب کچھ درود شریف کی برکت ہے۔ اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے مجھے نئی زندگی عطا کی ہے۔ ناظرین، یہاں ایک پوائنٹ ہے کہ اس شخص نے دعا کی کہ کیا مجھے کوئی سننے والا نہیں؟ کیا میرے لیے کوئی دروازہ نہیں بچے گا؟ تو دیکھیں ہمیں شیطان کس طرف ورگلاتا ہے کہ ہم مایوس ہو جاتے ہیں اور بار بار ایسی سوچیں ہمیں آنے لگتی ہیں کہ اللہ پاک سے ہم دور ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ شیطان کے کام ہوتے ہیں، لیکن اللہ پاک دکھا دیتا ہے کہ جس کا کوئی نہیں اس کا اللہ ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک نے کیسے اس شخص کو وسیلہ بنا کر اسی بیمار شخص کے پاس بھیجا کہ درود پاک کی توفیق دی کہ تم درود پاک پڑھو، اور اللہ پاک نے اس کی زندگی بچانی تھی نا، اسی لیے اس کو درود پاک کی توفیق ملی۔ تو یہ واقعہ ہمیں ایک بہت بڑی حقیقت سکھاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک کوئی چیز ناممکن نہیں۔ ہم دنیا والوں کے کہے پر جلدی مایوس ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر کہتے ہیں اب شفا نہیں مل سکتی، بینک کہتے اب قرض معاف نہیں ہو سکتا، لوگ کہتے ہیں اب رشتہ نہیں جڑ سکتا،
ہم فوراً یقین کر لیتے ہیں، لیکن اصل یقین تو اس ذات پر ہونا چاہیے جس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ تو ناظرین، درود پاک محض الفاظ نہیں، ایک رشتہ ہے، یہ ہمیں اس ہستی سے جوڑ دیتا ہے جو اللہ کے سب سے محبوب ہیں۔ اور دیکھیں کہ کیسے ناممکن راستے بھی کھل جاتے ہیں جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں۔ تو میری کہانی آج کی لمبی ہو رہی ہے تو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کو میری یہ کہانی، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔